آج میں مچھلی خرید کے لایا ہوں 5000 روپیز، 5000 روپے کی میں نے یہ مچھلی خریدی ہے، اور اب ہم اس کو واش کریں گے۔ اور یہ مچھلی ہے بہت ہی شاندار اور اعلیٰ کوالٹی۔ اس کو برف لگی ہوئی ہے، اور یہ ابھی جب واش ہو جائے گی تو بہت نرم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ ہم لوگ فلٹر میں سے اٹھے ہوئے جاتا ہے اس میں، یہ ہم لوگ چکن خرید کے اپنے یہ ہم لوگ چکن خرید کے لائے ہیں بون لیس، اور یا وہ کھول کے بھی دکھا دے۔ اور ایک منٹ یار، ایک سیکنڈ یار، بولے بندہ کی نسری، ایک سیکنڈ یار، یہ فرار کر دی اندر نہ پائی تو یہ تول جائے گی یار۔ چوہا یہ چکن، دس از چکن، دس از چکن، وی ہیو باٹ دس چکن، یہ ہم نے خرید کے لائے ہیں آج الحمدللہ۔ اور آپ دیکھ سکتے ہو وی ہیو دس چکن، تو پلیز دعا میں یاد رکھیے گا۔ اس کے علاوہ یہ شملہ مرچ، ٹماٹر دیکھیں ماشاء اللہ، یہ مچھلی واش کرنا شروع کر دی ہم لوگوں نے۔ چکن واش کر رہے ہیں، یہ 5 کلو چکن لائے، پانی اندر چینج کرنا تھا بس کر رہا ہوں، اور یہ پالک جو کہ فرائی کر رہے ہیں ابھی بھون رہے ہیں، پالک پنیر بنے، یہ ہم لوگ دودھ ابال لیا ہے، اور ابھی ہم دودھ ابال کے، آج موسم بڑا خوبصورت ہو گیا باہر، ابھی انشائی تیز چل رہا ہے، یہ ہم نے چکن جو ہے باربیکیو کے لیے واش کر رہے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔